ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی سے مائیکروسافٹ کے بانی اور بل اینڈ میلنڈا گیٹس کے شریک چیئرمین بل گیٹس نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران بل گیٹس نے پاکستان میں پولیو کے خاتمے کے لیے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ بل گیٹس نے پاکستان میں حفاظتی ٹیکوں سمیت دیگر شعبوں میں بھی کام کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ انہوں نے پاکستان میں عام آدمی کے لیے مالیاتی خدمات کے نظام میں بھی دلچسپی ظاہر کی۔ بل گیٹس نے پولیو فری پاکستان کے لیے وزیر اعظم کے عزم کی بھی تعریف کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے پاکستان میں پولیو کے خاتمے کے لیے بل گیٹس فاؤنڈیشن کی کاوشوں پر ان کا شکریہ ادا کیا۔